हमारे साथ आने का बहुत शुक्रिया। जनाब आप फरमा रहे थे। बस मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि मैंने उनसे कहा कि साहब बात ये कि आप मैन्युफैक्चर करने की बात करें, विंड टरबाइन यहाँ बनाएं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, आपके पास बहुत से वसाइल यहाँ हैं। तो उन्होंने कहा कि साहब आप क्यों परेशान होते हैं, क्या ज़रूरत मैन्युफैक्चर करने की, इतना दरअसल करने की, भाई इंपोर्ट कीजिए और लगाइए। तो उससे मैंने ये अंदाज़ा किया कि उसके बाद भी जो डेवलपमेंट होता रहा ADB में और लोगों से इंटरेक्शन होता रहा, तो मैंने समझा कि लोग जो हैं मैन्युफैक्चरिंग में आना नहीं चाहते। फिर GTZ जो इदारा है उसने बहुत से कंपनी वालों को बुलाया, जर्मनी से और यूरोप से लोग आए, बातचीत भी हुई। हम टेक्सटाइल फैसिलिटी बाकायदा इंजीनियरिंग फैसिलिटी जो बड़ी स्टील की थी उन लोगों को लेकर गए कि साहब आपसे इश्तराक करेंगे, आप टरबाइन बनाना शुरू करें। मगर इस चीज़ को हमेशा कोल्ड शोल्डर किया गया, डिस्करेज किया गया। तो अब ये एक रुझान है जो कि मुनासिब नहीं है। तरक्की पसंद कौमों में रुझान ये होना चाहिए कि डेवलपमेंट का होना चाहिए, रिसर्च का होना चाहिए, बाकायदा कोशिश का होना चाहिए। कोशिश का ऑफ कोर्स नहीं हो रही कोशिश सोलर में, ये नहीं, हर मामले में कोशिश का रुझान नहीं है हमारे यहाँ। सोलर के लिए आपके पास बेतहाशा फिर बेहतरीन सिलिकॉन अवेलेबल है, आप क्यों नहीं सोलर सेल बनाते? तो कहने का मतलब ये कि भैया आप ये नहीं, इसकी तरफ तवज्जो ही आपकी नहीं होती। हाँ समझते हैं सब चीज़ आप खरीद लेंगे, पैसा आपके पास नहीं है, तो कैसे चलेगा सिलसिला? ये रुझान गलत है। देखिए, इसको पिक करते हुए हैदर भाई की जो बात है वो कि विंड टरबाइन मैन्युफैक्चरिंग उसूलन आज मेरे पास पैसा हो, हुकूमत के पास पैसा हो, सिर्फ $10 million, which is nothing, peanuts. They should immediately put on getting a wind turbine manufacturing facility installed in Pakistan today. 83 के हिसाब से भी $10 million बनते हैं, 83 करोड़ रुपए जी। तो अगर मैं नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन आप सब लोग समझदार लोग हैं देखने वाले, कभी इंटरनेट थोड़ी रिसर्च कीजिएगा कि हमारी सरकार के चंद मामलात में अखराजात कितने होते हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि 83 करोड़ रुपए कितनी बार हम ज़ाया करते हैं। जी, मैं कहता हूँ आज अगर मुझे पैसा दे दिया जाए सिर्फ 10 करोड़ रुपया, जिसे एक्चुअली इट्स 5 million euros ना, अब कितना बन गया ये मुझे पता, उसकी TOT आके आप टावर, ब्लेड्स, नेसल, हर चीज़ यहाँ बना सकते हैं सिवाय कंप्यूटर्स और हर चीज़ के। दिस टेक्नोलॉजी इज़ द ओनली टेक्नोलॉजी विच कैन बी completely absorbed in 2 years time in पाकिस्तान, और हमारी विंड टरबाइन की कॉस्ट एकदम कम आ जाएगी, एकदम कम आ जाएगी। 20% ऑफ $100 million is $20 million कॉस्ट सेविंग। ठीक है, इतनी बड़ी सेविंग पॉसिबल है, वो एक ही प्रोजेक्ट में पूरा रिकवर होता है। मसला सर आपका ये ना, आपने जो गलत बात अभी कर दी कि 2 साल, यहाँ 2 साल किसने देखे? ये तो मैंने शुरू में अर्ज की थी ना, तरक्की याफ्ता ममालिक 50, 60, 70, 100 साल की बात करते हैं, तरक्की पजीर ममालिक 5-10 साल की बात करते हैं। 2 साल हमारे यहाँ अल्लाह की पनाह, हम तो सिग्नल के 10 सेकंड नहीं देख पाते। नहीं साहब, उसूलन हमें करना चाहिए, आज भी मैं हुकूमत से दरख्वास्त करता हूँ कि हुकूमत सिंध से भी, हुकूमत पाकिस्तान से भी, कि आज कराची शिपयार्ड, पाकिस्तान स्टील मिल, पाकिस्तान मशीन टूल फैक्ट्री, इन 3-4 ऑर्गेनाइजेशन को मिला के $10 million डाल दें, कहें कि जी हम 5 विंड टरबाइन अपने पैसे से हुकूमत पाकिस्तान बनाएगी, विंड टरबाइन लग जाएगी, विद इन 1 year's टाइम वी कैन पुट अप विंड टरबाइंस, और ये लग के सारी विंड टरबाइन पाकिस्तान में खरीदी जाएं, विद इन नो टाइम वी कैन एक्चुअली मैच। अच्छा, आपने जितने नाम लिए पब्लिक सेक्टर के लिए, प्राइवेट सेक्टर रौला क्यों नहीं डालती कि भाई, क्योंकि देखिए आप जिस इंडस्ट्री से आपका ताल्लुक है, ये ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज, लैक ऑफ पावर इज एक्चुअली अफेक्टिंग आपकी बाकी इंडस्ट्री को। ठीक है, इसी तरह बाकी तमाम इंडस्ट्रीज का भी यही इशू है। डायरेक्टली पावर में तो कोई भी नहीं है, हर कोई किसी न किसी बिजनेस में पावर में भी आया है, क्योंकि नीड अपनी है आपकी। कोई मेजर किस्म का हंगामा, शोर हम आज नहीं देख रहे। शिकायत हम देख रहे हैं, कैपेबिलिटी देख रहे हैं, नीयत हल्की फुल्की हम देख रहे हैं, लेकिन ये नहीं कि पीपल आर सेइंग कि यू नो व्हाट, अगर हमने आज इन्वेस्ट नहीं किया तो 4-5 साल में हमारी इंडस्ट्री का बेड़ा गर्क हो जाएगा। वाई इज दैट? प्राइवेट सेक्टर की ये फीलिंग या वो जज्बा या हंगामा क्यों नहीं मिच रहा प्राइवेट सेक्टर में? देखिए, पावर के हिसाब से मैं बात करूँगा, पावर के हवाले से, स्पेशली विंड पावर। जब से हमने इसमें इन्वेस्टमेंट शुरू की, एंड वी हैव पुट इन अ लॉट ऑफ मनी इन दिस इन द लास्ट 4-5 years, एज द कंपनी योरसेल्फ, एज अ कंपनी आवरसेल्व्स इंडिविजुअली। लेकिन मेरा एक्सपीरियंस अब ये बताता है कि जैसे ये लोग कह रहे हैं कि मैन्युफैक्चरिंग पहले शुरू करनी चाहिए, इन माय ओपिनियन मैन्युफैक्चरिंग विल कम एज अ सेकंड स्टेप इफ़ वी वांट टू स्टार्ट द विंड पावर अर्ली। डिमांड होगी तो वो होगा। हाँ एग्जैक्टली, आप समझ गए। देखिए, अभी भी हमने जहाँ से इंपोर्ट करने की बात की है, बड़ी वाली विंड टरबाइन जो हम अपने विंड फार्म में लगाएंगे, उस कंपनी ने हमसे ये कहा है, ख़ुद कहा है कि जी टावर हम पाकिस्तान में मैन्युफैक्चर करेंगे,
اس کمپنی کی ٹیم آ کے ہماری فیسلٹیز دیکھ گئی ہے, انہوں نے کہا پہلے اسٹیپ میں آپ یہ بنائیں یہاں پہ, آگے چل کے آپ باقی چیزیں بنا سکتے ہیں. سو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہی چلنا پڑتا ہے. ہم نے اور ریفربش بھی مل جاتی ہے جہاں تک میری نالج میں ہے. ریفربش کو اتنا آپ وہ کر نہیں سکتے کیونکہ ان کی لائف ہی بہت ابھی تک اتنی 8-10 سال کے قریب لائف ہوئی ہے نا. سو ابھی وی کانٹ سے کہ یہ 30 سال تک. آپ کا یہ کہنا ہے کہ مینوفیکچرنگ تو بعد میں ہوگی, بٹ وی ہیو ٹو اسٹارٹ یوزنگ. میرا یہ کہنا ہے کہ اس کو سائڈ بائی تو سائڈ. واٹس ہولڈنگ یو بیک؟ ایک تو ساورن گارنٹی کا مسئلہ آ گیا, آپ نے فرمایا, آپ نے کہا کہ جی فنڈنگ کا مسئلہ ہے, تو کیا دیر از نو ہوپ؟ کوئی چانس نہیں ہے؟ کوئی چانس ہے؟ کوئی سولوشن ہے؟ بہت زیادہ سولوشن بتائیے. لیٹ می ٹیل یو سم پازیٹیو سائڈز آف ونڈ انرجی. کافی آپ نے سن لی ہے. سر یہی سنتے ہیں کیونکہ پازیٹیو سائڈ دکھ نہیں رہی, مطلب کہیں سے گھما کے گھومتے رہو, کوئی اوپننگ دکھتی نہیں. میں کہاں سے بہت اوپننگز دکھاتا ہوں. دیکھیں وہ جو کہ ہو سکے ہو رہی ہیں ہو سکے نہیں. دیکھیں ونڈ انرجی پاکستان میں یا کراچی میں 2 لیولز پہ بات کر سکتے ہیں. ایک ہے میگا واٹ کلاس, جو بڑی والی ونڈ ٹربائن ہے جن سے ہم بجلی پیدا کر کے سیدھا گریڈ میں دیں یا KESC کو دیں یا وابڈا کو دیں. جی, دس از ون سائڈ آف دا اسٹوری. دی ادر سائڈ از دا اسمالر ونڈ ٹربائنس جو ڈومیسٹک ہیں, جو 1 کلو واٹ 2 کلو واٹ. ادھر آنا چاہ رہا تھا بلکہ. جی نہیں میں تو میرا اس میں کافی ایکسپیرینس ہو گیا. یہ چھوٹی ونڈ ٹربائنز یہ گھروں کے اوپر لگتی ہیں, ان سے لوگ گھروں کو بجلی دیتے ہیں یا چھوٹے پلانٹس کے لیے. ہوا یہ ہے کہ پچھلے 4-5 سال میں جو بہت اچھی چیز ہوئی ہے کہ ونڈ انرجی کو پاپولرائز ہو گئی ہے کافی حد تک. ڈو یو نو کہ کراچی میں اس وقت کراچی اینڈ سراؤنڈنگ ایریا میں 150 کے قریب ونڈ ٹربائنز لگی ہوئی ہیں چھوٹے سائز کی, جس میں سے پانی نکالنے کی ونڈ ٹربائنز ہیں, جس سے بجلی پیدا کرنے کی ونڈ ٹربائنز ہیں. دے آر آل ورکنگ. اچھا, یہ جو آپ نے ابھی کہا نا کہ انڈیویجول گھر پہ یا ایک پرائیویٹ پراپرٹی پہ لگ سکتی ہے, دس آئی وانٹ ٹو فائنڈ آؤٹ مور. لیکن ایک کال ہے وہ لے لیں. سلیم شہزاد صاحب ہیں کراچی سے. جناب سلیم صاحب فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, فرمائیے. سلیم صاحب بات کر رہا ہوں. جی شہزاد صاحب فرمائیے. پتہ یہ کرنا ہے کہ سٹی گورنمنٹ جیسے سٹی ناظر صاحب بول رہے تھے کہ ہم اپنے پلانٹ لگا رہے ہیں, کوئی ایسا پروگرام ہے کیا کراچی؟ سلیم صاحب ٹی وی کی آواز جلدی سے بند کر دیجیے. یا اس کے علاوہ یہ کہ کوئی نئے پلانٹ کیسی لگا رہی ہے آئندہ کے لیے, کیونکہ یہاں تو روز سے سنا جاتا ہے کہ نئے پلانٹ آ رہے ہیں لیکن عملی طور پہ کچھ نظر نہیں آ رہا ہے. بہتر جناب, بہت شکریہ. اور اس کے علاوہ یہ کہ نیپرا کیوں نہیں تاجروں کو لگانے کی اجازت دیتی 50 میگا واٹ سے زیادہ. ہم اخبار میں پڑھتے ہیں کہ 200-250 میگا واٹ لگانے کی اجازت مانگ رہے ہیں, لیکن سننے میں آتا ہے کہ وہ اجازت نہیں مل رہی اسلام آباد سے. تو یہ ہو رہا ہے, بہت سے مسئلے مسائل سننے میں آتے ہیں. بہتر جناب, بہتر جناب, بہت شکریہ, بہت شکریہ. ان کے سوال کا جواب دے دیجیے, پھر میں اپنے پاس آتا ہوں کہ ایک تو چھوٹے یونٹس لگانے کی اجازت کیوں نہیں ہے. ان کا ایک بیسک کویسچن ہے کہ 50 میگا واٹ سے زیادہ اجازت کیوں نہیں دیتی نیپرا. نہیں, نیپرا نے انیشلی ونڈ کے اوپر 50 میگا واٹ ایک لمٹ رکھی تھی تاکہ یہ PPIB سے کراس اوور نہ ہو. اگر 50 میگا واٹ سے زیادہ کا لگانا ہے آپ کو تو وہ PPIB کے پاس چلا جاتا ہے. بہرحال وہ بھی اب ختم ہو گئی ہے. PPIB یہ پرائیویٹ پاور اینڈ انفراسٹرکچر بورڈ جو اسلام آباد میں جو اس کی پروٹیکشن کے لیے تھا, لیکن وہ بھی اب ختم کر دیا ہے. اب اگر آپ ونڈ کی بھی 200-250 جتنا لگانا چاہتے ہیں گورنمنٹ اجازت دیتی ہے. اچھا, یہ پہلے کیوں سمجھ میں آتی ہیں باتیں, یہ بعد میں کیوں سمجھ میں آتی ہیں ساری؟ نہیں, یہ ٹائم کے ساتھ تھوڑی چیزیں امپروو ہو جاتی ہیں. ہاں, سیکھ جاتے ہیں. پلس آپ کو تھوڑا سا ٹائم دینا پڑتا ہے پروٹیکشن کے لیے, ونڈ کو تھوڑا سا یہ AEDB کو انٹو دا گیئر لانے کے لیے. ہم نے الحمدللہ 62 سال پروٹیکشن ہی دی ہے اور کچھ خاص کر نہیں پائے. نہیں, وہ وجہ یہ تھی کہ 50 میگا واٹ تک کی کیپیسٹی یا پروونسز یا کوئی بھی آرگنائزیشن لگا سکتی تھی, اس لیے شروع میں ہمیں 50 میگا واٹ وچ از بگ انف فار ونڈ انرجی. معذرت کے ساتھ کہ آپ بھی سرکار سے ہو کے آ رہے ہیں, جب کوئی بھوکا مر رہا ہو نا تب دیکھتے نہیں کہ کھانا کہاں سے آئے گا, وہ یا کدھر بھی لگا, کوئی بھی لگا, اس کو مرتے کو پانی پلا. اس کے ہم نے آلٹرنیٹ کر کے لوگوں کو 1000 میگا واٹ تک کا دی ہے LOI دی, مطلب یہ روکا نہیں تھا ہم نے کسی کو. اس میں یہ کہ بجائے اس کے ایک ہم دیں, ہم ان سے کہتے 2, 3, 5 لے لیں آپ, اور ہوا ہے. یہ AES لال پیر والوں نے ہم سے بڑے لیے, زیادہ لیے, ہم نے دیے ان کو, اور لوگوں کو بھی دیے. سافٹ ویئر انڈسٹری جب, کیونکہ میرا تعلق سافٹ ویئر انڈسٹری سے ہے تو اس میں مجھے تھوڑا سا اندازہ ہے, جب اس کو بنانے کا وقت تھا کہ وہ یہ کچھ بھی کرو, کہیں سے بھی کرو, 4x میں کماؤ, بس خدا کے واسطے کر لو, تم سے ٹیکس بھی نہیں لیں گے, کچھ نہیں کریں گے. آج سافٹ ویئر انڈسٹری ٹھیک ہے وہ نہ ہوئی جو کہ ہندوستان نے کر لی یا نیپال نے یا فلپینس نے کر, لیکن ہوئی. یہاں جب ایسے معاملات آتے ہیں اسٹیکس ذرا بڑے ہوتے ہیں. آپ ٹیلی فون پہ بھی ہم کبھی بات کر لیں گے, جس قسم کی پروٹیکشنز ٹیلی فون کمپنی, ایک ابھی ناراض ہو گئی ہے کہ دوسری کو کیوں کھول دیا, چاہے وہ کتنی لوٹ لی گئی ہو. وی ہیو دیز فنی پروٹیکشنز. جب بھوکے ہوتے ہیں تو کدھر کی پروٹیکشن, یار 17 کروڑ کی آبادی ہے, 80%